नाज़रीन व हाज़रीन, पार्ट 5 में हमारा मौजू था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना मुनव्वरा से वालेहाना मोहब्बत। पार्ट 6 में आज हमारा मौजू है हिजरत नबवी से पहले के वाक़यात। नाज़रीन व हाज़रीन, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकॉन के बटन को दबाइए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन व हाज़रीन, जब अल्लाह ताला ने इरादा फरमा लिया कि अपने सच्चे दीन को गालिब फरमाए, अपने आखिरी नबी को इज्जत नसीब फरमाए और अपने वादे पूरे फरमाए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साबका मामूल के मुताबिक कबाइल को दावत देते हुए एक साल हज के दिनों में मिना में तशरीफ लाए। जब आप जमराए उकबा के पास पहुंचे तो आपको कबीला खजरज के कुछ लोग नजर आए। अल्लाह ताला को उनकी हिदायत मकसूद थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कौन लोग हो? उन्होंने कहा, हम कबीला खजरज से ताल्लुक रखते हैं। आपने फरमाया, क्या वो जो यहूदियों के हलीफ हैं? उन्होंने कहा, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ देर बैठोगे ताकि मैं तुमसे बातचीत कर सकूं? उन्होंने कहा, ठीक है। वो आपके पास बैठ गए। आपने उनको अल्लाह ताला की दावत पहुंचाई, दीन इस्लाम पेश फरमाया और कुरान मजीद की चंद आयात तिलावत फरमाई। इत्तफाक ऐसा था कि यहूदी इन इलाकों में उनके साथ रहते थे। वो अहले इल्म थे और उनके पास भी अल्लाह ताला की एक किताब थी। मदीना वाले मुशरिक और बुत परस्त थे और अपने इलाके में यहूदियों को दबा कर रखते थे। जब उनका कोई बाहमी झगड़ा होता तो यहूदी उनको धमकी देते कि आखिरी नबी का दौर आ रहा है, हम उसके साथ मिलकर तुम्हें आदो इरम की तरह कत्ल करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनसे बातें की और उन्हें अल्लाह ताला की दावत दी तो वो एक दूसरे से कहने लगे, अल्लाह की कसम, यूं मालूम होता है कि यही वो नबी करीम हैं जिनके बारे में यहूदी तुम्हें धमकियां देते रहते हैं। कहीं वो तुमसे आपकी पैरवी में सबकत न ले जाए। इसलिए उन्होंने आपकी दावत तस्लीम कर ली, आपकी तस्दीक और दीन इस्लाम को इन अल्फाज के साथ कबूल किया। हमारी कौम बाहमी दुश्मनी और लड़ाई भड़ाई में इन तमाम अकवाम से बढ़ चुकी है। मुमकिन है आपकी इत्तिबा की बरकत से अल्लाह ताला इनमें इत्फाक पैदा फरमा दे। हम इनके पास जाकर आपकी दावत पेश करेंगे और जो दीन हमने कबूल किया है इसकी तरफ उनको भी दावत देंगे। अगर वो मुत्तफिक हो गए तो इंशाअल्लाह आपको अजीम गलबा नसीब होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और आपकी तस्दीक करने के बाद ये लोग आपसे रुखसत होकर अपने शहर चले गए। इन हजरात के नाम ये हैं, असद बिन जुरारा, औफ बिन फरा, राफे बिन मालक जुर्रकी, उतबा बिन आमर सलमी, उकबा बिन आमर। इनकी बजाय मुआज बिन अफरा का नाम भी जिक्र किया गया है। जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हुम अजमाइन, ये सब बनु खजरज से ताल्लुक रखते थे। जब ये हजरात मदीना मुनव्वरा वापस आए तो उन्होंने अपनी कौम के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी तालीमात का तज़किरा फरमाया। नतीजा ये हुआ कि आइंदा साल मौसम हज में इंसार के 12 आदमी जमराए उकबा के पास आपसे मिले और इन अल्फाज के साथ आपकी बैत की, जो कुरान मजीद में औरतों की बैत के सिलसिला में मज़कूर है। ये पहली बैत उकबा थी। उस वक़्त उन पर जंग फर्ज नहीं हुई थी। अबू इदरीस आयजुल्लाह बिन अब्दुल्ला से मज़कूर है। सैयदना इबादा बिन सामत रदी अल्लाह अन्हु, जो कि बदर में भी हाजिर हुए थे और बैत उकबा वालों में भी शामिल थे, मुझे बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द सिहाबा की एक जमात बैठी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे बैत अहद करो कि तुम अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक न ठहराओगे, चोरी नहीं करोगे, जिना नहीं करोगे, अपने बच्चों को कत्ल नहीं करोगे, अपनी तरफ से घड़कर किसी पर झूठा इल्जाम नहीं लगाओगे और किसी अच्छे काम में मेरी नाफरमानी नहीं करोगे। तुम में से जो शख्स इस अहद की पाबंदी करेगा इसका सवाब अल्लाह ताला के जिम्मा है, और जो शख्स इनमें से कोई काम करे फिर उसे दुनिया ही में इसकी सजा मिल जाए तो वो सजा उसके गुनाह का कफारा हो जाएगी
جو شخص ان میں سے کوئی کام کرے پھر اللہ تعالیٰ اس پر پردہ ڈال دے تو وہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے، چاہے اسے معاف کر دے اور چاہے تو اسے سزا دے۔ ہم نے ان الفاظ کے ساتھ آپ کی بیعت کی۔ پہلے معلم سیدنا مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ ہیں۔ اس پہلی بیعت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام لانے والوں کے ساتھ مدینہ منورہ بھیجا اور حکم دیا کہ انہیں قرآن مجید پڑھائیں، اسلام کی تعلیمات سکھائیں اور انہیں دینی سوجھ بوجھ سے روشناس کرائیں۔ اس لیے سیدنا مصعب رضی اللہ عنہ کو مدینہ منورہ میں قاری صاحب کہا جاتا تھا۔ ان کی رہائش سیدنا اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ کے ہاں تھی۔ ان کی کوشش اور بہترین تعلیمی انداز کے نتیجہ میں حضرت سعد بن معاذ مسلمان ہو گئے، جو کہ حضرت اسد بن زرارہ کے خالازاد بھائی اور اپنی قوم کے بڑے سردار تھے۔ سید بن حفیر بھی مسلمان ہو گئے۔ ان دو شخصیتوں کا اسلام مدینہ منورہ میں اشاعت اسلام کا پیش خیمہ بن گیا، حتیٰ کہ مدینہ منورہ کے ہر گھر میں کوئی نہ کوئی مسلمان ہو گیا۔ بیعت عقبہ ثانیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10 سال تک عکاظ اور مجنہ میں اور موسم حج میں مینا میں لوگوں کے خیموں میں جا جا کر پیشکش کرتے رہے، کون مجھے اپنے علاقے میں لے جائے گا، کون میری مدد کرے گا کہ میں اپنے رب کا پیغام پہنچا سکوں، اس کے بدلے میں وہ جنت کا حقدار ہوگا۔ اگر کوئی سردار متوجہ ہوتا تو آپ کی قوم کے لوگ اسے بہکانے لگتے کہ اس قریشی نوجوان سے بچ کر رہو، کہیں یہ تمہیں کسی مصیبت میں نہ ڈال دے۔ آپ ان میں سے گزرتے تو وہ انگلیاں اٹھا اٹھا کر آپ کی طرف اشارے کرتے۔ ان سارے مدینہ نے سوچا کہ ہم کب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کے پہاڑوں میں یوں پریشان پھرتا چھوڑیں گے، لہٰذا اگلے موسم حج میں 70 آدمی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقبہ کی گھاٹی میں ملاقات کا پروگرام طے کیا۔ وقت مقررہ پر ایک ایک دو دو کر کے آدمی اکٹھے ہوتے گئے۔ جب سب جمع ہو گئے تو کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، ہم آپ سے کن شرائط پر آپ کی تشریف آوری کا معاہدہ کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، معاہدہ اسی بات پر ہوگا کہ تم ہر پسند و ناپسند میں میری اطاعت پر کاربند رہو، میری اطاعت پر کاربند رہو گے، نیکی کا حکم دو گے، برائی سے روکو گے، اللہ کی بات کرو گے، اللہ تعالیٰ کے مقابلہ میں کسی کی ملامت کا خوف نہیں رکھو گے، اور جب میں تمہارے ہاں آ جاؤں تو تم میری مدد کرو گے اور اپنے جان و مال اور بیوی بچوں کی طرح میری حفاظت کرو گے، اس کے نتیجہ میں تمہیں جنت ملے گی۔ چنانچہ سب انصار اٹھے اور آپ کی بیعت کر لی۔ سیدنا اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ، جو ان میں سے سب سے چھوٹے تھے، آپ کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگے، اے مدینہ والو، سوچ لو، ہم اتنا پرمشقت سفر کر کے اس لیے آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ آپ کو مکہ مکرمہ سے نکال کر اپنے ساتھ لے جانے کا مطلب پورے عرب کی دشمنی اور اپنے سرداروں کا قتل اور تلواروں کی جھنکار ہے۔ اگر تو تم اس سب کو برداشت کر سکو گے تو یقیناً تم اللہ تعالیٰ سے ثواب کے حقدار ہوگے، اور اگر کسی نفسانی کمزوری کا خطرہ ہو تو ابھی بتا دو، یقیناً تم اللہ تعالیٰ کے ہاں معذور شمار ہوگے۔ انصار کہنے لگے، اسد، اس کا تصور بھی نہ کرو، ہم کبھی بھی اس بیعت کی خلاف ورزی نہیں کریں گے اور نہ ہی اس کو ضائع کریں گے۔ ان سب نے آپ کی بیعت کر لی اور آپ ان شرائط کے مطابق معاہدے کے بدلے ان سے جنت کا وعدہ فرما لیا۔ اس بیعت کی پختگی کے لیے سیدنا برا بن معرور رضی اللہ عنہ نے آپ کا ہاتھ مبارک پکڑا اور عرض پرداز ہوئے، جی ہاں، قسم اس ذات اقدس کی جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا، ہم اپنی ذات سے بڑھ کر آپ کی حفاظت کریں گے۔ اللہ کی قسم، ہم نسل در نسل جنگجو لوگ رہے ہیں اور ہتھیار چلانا خوب جانتے ہیں۔ اس کے بعد انصار نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ جب اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت کے ساتھ آپ کو غلبہ نصیب ہو جائے تو کہیں آپ ہمیں چھوڑ کر اپنی قوم کے پاس نہ آ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہرگز نہیں، اب تو زندگی اور موت تمہارے ساتھ ہے، میں اور تم ایک ہوں گے، جس سے تمہاری جنگ ہوگی اس سے میری بھی جنگ ہوگی، اور جس سے تمہاری صلح ہوگی اسی سے میری صلح ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے 12 سردار میرے سامنے پیش کرو۔ وہ اپنے اپنے قبیلہ کے
ذمہ دار ہوں گے۔ انصار نے 12 سردار پیش کر دیے، 9 خزرج میں سے اور 3 اوس میں سے۔ ناظرین و حاضرین، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔